السلام عليكم. هدف كالج نے ایف ایس سی پری میڈیکل، ایف ایس سی پری انجینئرنگ، ایف اے آئی کام، آئی سی ایس میں داخلوں کا اعلان کر دیا. داخلوں کے خواہشمند طلباء و طالبات ہدف کالجز میں انٹرمیڈیٹ کلاسز میں داخلہ لے سکتے ہیں. رجسٹریشن کے لیے کیمپس آئے یا اس ویب سائٹ پر آئے hadap.edu.pk/admission.